وَلَيَنصُرَنَّ مَن يَنصُرُهُ, لازمًا اللہ مدد کرے گا بغیر کسی شک و شبے کے ان لوگوں کی جو اس کی مدد کرتے ہیں. یہ باہمی مدد ہے, تم اللہ کے دین کی مدد کرو, اللہ کے خلاف بغاوت جو دنیا میں ہے اس کو فروغ کرو, اس کے لیے اپنی جانیں دو, اپنی وفاداری کا ثبوت دو بغاوت کو ختم کرنے کے لیے. کسی بادشاہ کے خلاف بغاوت ہو جائے, اب رعایا میں سے جو لوگ خاموش بیٹھے رہیں گے وہ باغیوں کے ساتھ ہی شمار ہوں گے. اصل وفادار وہ ہوں گے جو کھڑے ہو جائیں اور باغیوں کو ختم کرنے کے لیے اپنا تن من دھن لگا دیں. سورہ روم میں فرمایا فَاصْبِرْ اِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ, اے نبی صبر کیجئے, اللہ کا وعدہ سچا ہے, اللہ کی مدد آئے گی, لیکن آئے گی امتحانات کے بعد, جبکہ آپ اور آپ کے ساتھی ثابت کر دیں گے ثابت قربی کے ذریعے سے کہ یو ڈیزرو دی ڈیوائن ہیلپ. ایسے ہی نہیں آ جاتی ڈیوائن ہیلپ, اللہ آزماتا ہے, آزماش کے اندر پورا ثابت قدم اترو گے تو پھر اللہ کی مدد آتی ہے.